الرحمن الرحیم حامد و مصلی و مسلمہ الحمدللہ محمد اسلم مدنی خطیب و امام غوثیہ ایک منارہ گول مسجد لطیف آباد نمبر 6 اپنی طرف سے میں جناب حافظ محمد علی نقشبندی صاحب جو مذہبی پروگراموں کے آرگنائزر ہیں اور ان کی پوری ٹیم سنت ٹی وی کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کی جو خدمات ہیں بالخصوص مذہبی پروگرامز کی کوریج اور علماء کرام کے انٹرویو ان کی تقاریر کی نشر و اشاعت پر میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آج کے اس پرفتن دور کے اندر جب کہ اغیار کی طرف سے مسلسل میڈیا کا استعمال بد مذہبوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ہو رہا ہے ایسے وقت کے اندر سنت ٹی وی کا لانچ کرنا اور قبلہ صاحبزادہ حافظ محمد علی نقشبندی اور ان کی ٹیم کا دین کی ترویج کے لیے یہ بیڑا اٹھانا بہت ہی قابل تحسین ہے. میں ایک مرتبہ پھر صاحبزادہ صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم کو اپنی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ.